السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل پشاوری چپل پاکستان۔ ویورز، میں آج آپ کے لیے ایک براؤن نوروزی سنگل سول جوڑا لے کے آیا ہوں آپ کے یہاں۔ یہ آپ کو آج دکھانا تھا کہ سنگل سول میں بھی نوروزی بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ جو لوگ ڈبل سول نہیں پہن سکتے وہ پھر سنگل سول کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، تو یہ سنگل سول جوڑا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی یہ فنشنگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ یہ اوریجنل اٹالین مٹیریل میں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا یہ اوپر دیکھ لیں، اس کی شائن جو میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ یہ جو ہے ختم نہیں ہوتی، اس چمڑے کی یہ پہچان ہے۔ اور اس کی سائڈ ویو دیکھ لیں، بالکل سنگل سول لائٹ ویٹ میں یہ جوڑا بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور بالکل ہلکا پھلکا سا جوڑا ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اس کا ویٹ نہیں ہے، تو لوگوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ اب یہ عمر آیات بھائی ہیں، ٹھیک ہے، دیپال پور کے، تو انہوں نے کہا جی کہ میری ویڈیو بنا کے آپ مجھے شیئر کر دیں، تو میں نے کہا چلے میں اپنے ویورس کو بھی دکھا دیتا ہوں اور عمر آیات صاحب کو بھی سینڈ کر دیتے ہیں۔ تو جن حضرات نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکتے ہیں۔